कानून की हुक्मरानी कायम करो, इमरान खान को रिहा करो। दूसरी डिमांड, कानून की हुक्मरानी कायम करो, इमरान खान को रिहा करो। और तीसरी बात क्या है, क्योंकि रास्ता कहां से मिलेगा, मैंडेट वापस करो। कोई चारा नहीं, कोई ऑल्टरनेट नहीं, मुल्क को बचाना है, यही रास्ता है। ये कम अखली की बातें हैं कि बात ना करो, बात करने के लिए नखरे हैं। मैंने तो कई जगह पर यह कहा कि अगर मेरा जाती मामला होता तो मैं कहता नहीं बात करनी, नहीं बात। अगर कश्मीर से नहीं सीखेंगे, आजाद जम्मू और कश्मीर से नहीं सीखेंगे, अगर जो पाकिस्तान के हालात है उसमें नहीं सीखेंगे, जो बलूचिस्तान में परेशानी है उससे नहीं सीखेंगे, केपी में जो परेशानियां उससे नहीं सीखेंगे, तो सीखने का क्या हमने तय कर लिया है कि हम कुछ नहीं सीखना। आपके पैर नहीं है, आपके घुटने नहीं है, आप इंटरनेशनली बदनाम हैं, आपके यहाँ जमहूरियत नहीं है, आप पामाल करते हैं सब चीजों का, आप जुल्म करते हैं। आपने औरतों पर जिस तरह से जुल्म किया, आपने बच्चों पर जिस तरह से जुल्म किया, जो जुल्म यहाँ पर हुआ, आपको मुशर्रफ साहब के मार्शल लॉ ने इतनी तकलीफ नहीं दी होगी जितनी आज बगैर मार्शल लॉ के आपको, तो जितना जुल्म मुशर्रफ साहब के जमाने में नहीं हुआ जितना आज हो रहा है। हम सब लोगों ने बहुत सारी चीजों पर पर्दा डाला, क्योंकि मेरा मुल्क है, मशरकी पाकिस्तान अलग हो गया। मैं हसीना वाजिद साहिबा को मिला बाकू में भी, मैंने उनसे भी कहा कि हालात बेहतर हो सकते हैं। खैर, जो उनसे बात हुई वो मैं यहाँ कह नहीं पाऊंगा, मगर मैं आपसे ये कहता हूँ कि सिविलियन हुकूमत ने, मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ एक मामले पर भुट्टो साहब को, कि भुट्टो साहब ने हमीदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट पब्लिश नहीं की। उन्होंने पर्दा डाला कि हमारी फौज से जो गलतियां हुई होंगी उनको हम पब्लिश नहीं करते, उन्होंने पर्दा डाला। मगर आपने उनके साथ क्या किया, लटका दिया उसको। कितना जुल्म है कि सिविलियंस हमेशा पर्दा डालते रहे। सिविलियन हुकूमतें जितनी आई हैं, जिसके अंदर जो इंटरफेरेंस हुई, उसके अंदर भी हर हुकूमत ने पर्दा डाला। पीटीआई ने पर्दा डाला, पीडीएम ने पर्दा डाला। आज भी सिविलियन हुकूमत मालकी करती है कि जो कुछ एजेंसीज कर रही हैं। तो मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ वकला को और 6 जजेस को जो खड़े हो गए। माशाअल्लाह, क्या बात है। जब उम्मीदें कम हो जाती हैं तो अल्लाह ताला एक रोशनी की किरण फिर से छोड़ता है। तो मैं 6 जजेस को तारीफ करता हूं और मुझे यकीन है कि वो भी खड़े रहेंगे और ये जो कानून की बालादस्ती है इसके ऊपर अमल कराएंगे। कोई हल नहीं मुमकिन जब तक आप स्टेक होल्डर्स को टेबल पर ना लाएं। स्टेक होल्डर्स, जमानी नहीं, मोहरे नहीं, पपेट्स नहीं, स्टेक होल्डर्स। और इस वक्त 2 सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं। एक इमरान खान, क्योंकि उसको मैंडेट दिया है अवाम ने, ये फॉर्म 47 वाला मैंडेट नहीं है, मगर इनको भी अगर कोई लोग मैंडेट दे दें कि भाई जो तुम करोगे बात उसके ऊपर हम भी खड़े रहेंगे, तो वो भी बात कर सकते हैं। मगर स्टेक होल्डर्स टेबल पर नहीं हो तो फैसला नहीं होगा। मशरकी पाकिस्तान टूट गया हो तो सबसे बुरी मिसाल है ये पाकिस्तान। खुदा ना खास्ता, मैं क्लेम करना चाहता हूँ, ये पाकिस्तान टूट नहीं सकता, तोड़ने नहीं देंगे। जो तोड़ने आएगा उसके हाथ तोड़ेंगे, हम तोड़ेंगे। ये क्या बात हुई कि आप मुड़ मुड़ कर ये कहते हैं जी पाकिस्तान तोड़ना। ये वली खान बेचारे यहाँ हैदराबाद जेल में थे, हैदराबाद जेल में उनके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चल रहा था, और उस गद्दारी के जेल के मुकदमे में उन्होंने 40 पेज की एक रिपोर्ट लिखी, अपनी गवाही दी, और उसके अंदर कहा कि जी हम पाकिस्तान के गद्दार नहीं है, हम पाकिस्तान के बचाने वालों में से। फैज अहमद फैज हैदराबाद जेल में गिरफ्तार थे, उनके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चल रहा था। ये तो बड़ा खुश है। मौलाना मौदूदी के ऊपर गद्दारी का मुकदमा चला, पता नहीं किसके ऊपर, ये इमरान खान के ऊपर गद्दारी का मुकाबला। एक ही मंतिक रह जाती है कि तुम मुल्क और कौम के गद्दार हो। और कौन सी आइडियोलॉजी जो आपने अपने जहन में बना ली है उस आइडियोलॉजी के गद्दार हो। कभी आपको 9 मई मिल जाता है खेलने के लिए, अब आपको हमीदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट मिल गई है खेलने के लिए। कोई हद है यार। क्या इमरान खान ने कहा है? इमरान खान ने तो ये कहा है कि हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ लो। आपकी हुकूमत की रिपोर्ट है, वो इमरान खान ने कहा है पढ़ लो। क्या उसने गद्दारी की? उसके ऊपर गद्दारी का साइफर में उसके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चला। कोई डायलॉग, मुल्क के अंदर बेहतरी नहीं आएगी जब तक बात नहीं करोगे। ये क्या जिद है कि ना दरगुजर कर पाते हो और कहते हो कि माफी मांग लो। अच्छा, इतना ही बड़ा मामला है तो मुल्क को तो तबाह मत करो। अगर मामला सिर्फ माफी का ही है, मेरा मंतिक है, मामला अगर सिर्फ माफी का है तो मईशत तबाह कर दोगे तुम माफी के चक्कर में, तुम मुल्क को तबाह कर दोगे। गरीब तर होता जा रहा है, उसको तबाह कर दोगे क्योंकि माफी नहीं मांगी। ये अपनी अना कहां पहुंच गई है कि सिर्फ माफी। इतनी जसारत तो करो, इतनी अकल का इस्तेमाल तो करो कि ऊपर से देखो तो सही कि हालात क्या है, पड़ोसी क्या कह रहे हैं, दुनिया क्या कह रही है, कितनी आपकी बदनामी है। माजी से सीखें,
اپنے کسی کو تو کہیں کہ ماضی پڑھ لے، اگر آپ نہیں پڑھ پاتے تو کسی کو کہہ دو بھائی کتاب پڑھ کے خلاصہ بتا دو مجھ کو، یہ تو ہو سکتا ہے نا، کتاب پڑھ کر خلاصہ بتا دو، میرے پاس وقت نہیں ہے، میں ملک کے دفاع کے اندر مصروف ہوں، کتاب پڑھ کے خلاصہ بتا دو، وہ بھی تیار نہیں آپ۔ عمران خان نے پولرائز نہیں کیا ہے، یہ چور ایک طرف، یہ بدماش ایک طرف، یہ غاصب ایک طرف، یہ ظلم کرنے والے ایک طرف، یہ ظالم ایک طرف، اور ایک طرف قوم ہے۔ پولرائزیشن اس ایلیٹ کیپچر کی وجہ سے ہوا ہے جو کریم کھاتی رہی ہے اور غریب کو کچھ نہیں ملا، اور IMF کے ہتھ کنڈوں میں پھر اب پھنسیں گے ہم۔ عارف علوی عمران خان کا سپاہی جب پریسیڈنسی میں تھا تو میں آپ سے قسم کھا کے کہتا ہوں کہ ہر شہید کے گھر پر میں تو گیا یا فون کیا، ہر شہید کے، لوگ جانتے ہیں، سینکڑوں کو میں نے فون کیا، ان کی بیویوں کے ساتھ، شہداء کی بیوی اگر فون پر بات کرتی تھی تو وہ روتی تھی اور میں روتا تھا، اگر ماں بات کرتی تھی، ماں روتی تھی تو میں روتا تھا۔ تو یہ ٹھیکیداری شہیدوں کی کیسے اچانک ایک ہاتھ میں چلی گئی؟ ہم ہیں جو شہیدوں کی قدر کرتے ہیں، سب کی ہم قدر کریں گے۔ مظلوموں کی آواز اور گونج بڑھتی چلی جا رہی ہے، تو کہاں سے راستہ پکڑوں گا میں، کہاں سے پکڑوں گا اور آپ کہاں سے پکڑیں؟ اس کے بعد میں لانا چاہتا ہوں بات کو محمد علی جناح کے اوپر۔ وکیل تھا، دیانتدار وکیل تھا، اس کی دیانت کے اعتبار سے کسی کو آج تک کبھی کوئی انگلی نہیں اٹھا سکا، مگر اس نے کیا کہا ذرا میں پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں۔ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کے اندر تو اب یہ ہو گیا کہ اگر آپ اس کا ذکر کریں گے تو قانون آپ کے اوپر لگ جائے گا، تو میں امید کرتا ہوں کہ محمد علی جناح کے اقتباس کو اگر میں پڑھوں گا تو مجھے سزا نہیں ہوگی اور میرے اوپر FIR نہیں کٹے گا، کیونکہ جس کو انہوں نے کہی ہے یہ بات انہی کو میں بھی سنانا چاہتا ہوں۔ اور یہ محمد علی جناح صاحب نے آرمی سٹاف کالج کوئٹہ میں 14 جون 1948 کو یہ بات کہی تھی، ذرا غور سے سنو، اور میں انگریزی میں پڑھوں گا۔ انہوں نے کہا، جناح صاحب نے کہا کہ I want you to remember that the executive authority flows from the head of the government of Pakistan. کیا کہا؟ The executive authority flows from the head of the government of Pakistan. And therefore, any command or order that may come to you cannot come without the sanction of the executive head. This is the legal position. Do not forget. سنیں غور سے، do not forget. اور اس میں برا مت مانے، ہر چیز کا آج کل برا مانا جاتا ہے۔ قائد اعظم نے کہا do not forget that the armed forces are the servants of the people. It was قائد اعظم who said it. میرے اوپر مقدمہ نہیں کرنا. You do not make national policy. It was قائد اعظم who said it about SIFC. You do not make national policy. It is we, the civilians, who decide these issues, and it is your duty to carry out these tasks with which you are entrusted. یہ کراچی کے سب سے بڑے وکیل اور ہندوستان پاکستان کے سب سے بڑے وکیل نے یہ بات کہی۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم سیکھیں گے کہاں سے۔ اگر عمران خان صاحب نے حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کو کہا ہے کہ پڑھو، تو کیا غلط بات کی؟ کمیشن آپ کا بنایا ہوا، کمیشن گورنمنٹ کا بنایا ہوا، کمیشن بھٹو صاحب کا بنایا ہوا، اور ایک دیانتدار آدمی جسٹس حمود الرحمان نے اس کمیشن کی روداد سنی اور رپورٹ لکھی۔ اور ایسے لوگ 15-20 لوگوں سے تو میں آج بھی واقف ہوں جو زندہ ہیں، جو گواہی دیں گے کہ ہم نے کمیشن میں کیا کہا، آج بھی زندہ ہیں اور گواہی دیں گے۔ اس سے قبل کہ ساری چیزوں کو دفنا دیا جائے وہ بھی موجود ہیں جو گواہی دیں گے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ایک دیانتدار جج تھے اور ان کے بیٹے اس وقت فیڈرل شریعت کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، جسٹس حمید الرحمان، ان کے بیٹے چیف جسٹس ہیں فیڈرل شریعت کورٹ کے آج۔ تو لہٰذا بڑی آتھینٹسٹی کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں، اور اگر عمران خان نے یہ بات کی ہے کہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کو دیکھو اور پڑھو، جب قوم اکٹھا ہو جائے جیسے مشرقی پاکستان کے اندر ہوئی تھی، ہمیں اس بات کی قدر کرنی چاہیے تھی، ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے تھی۔ کبھی کوئی کانکریٹ بات کسی کے ساتھ نہیں ہوئی، اور میں گواہ ہوں اس بات کو۔ کراچی کے شہر کے اندر چودھری، بڑے بڑے نام، چودھری خلیق الزماں، ظفر احسن لاری، اور نام آپ لیتے جائیے کراچی شہر کے، اگر ان کو دوبارہ زندگی مل جائے تو وہ سوچیں گے کہ کون سی غلطیاں نہ کریں۔ اگر ایوب خان کو دوبارہ زندگی مل جائے تو وہ بھی سوچے گا کہ کون سی غلطی نہ کریں۔ اب جو ارباب اختیار ہیں ان کے پاس موقع ہے، اپنے ماضی سے سیکھ سکتے ہیں،
اب حمود الرحمان کمیشن رپورٹ نہیں ہوئی تو کارگل کا ایک نشانیہ ہوا ہمارے ملک کے اندر. میں نے لوگوں سے پوچھا, دونوں کا پوچھا, آج سے 4 مہینے سے میں پوچھ رہا ہوں ارباب اختیار سے کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھی. جن سے میں نے پوچھا انہوں نے تو نہیں پڑھی. پھر میں نے کہا کارگل کے اوپر بھی ریسرچ کر لو. دیکھو آدمی کو اگر پتا چلے کہ فلانی طرف گڑھا ہے اور لوگ گڑھے میں گر چکے ہیں تو میں احتیاط کروں گا. یہ کیا طریقہ ہے کہ آنکھیں بند کر کے میں انکار کروں کہ نہیں میں نے پڑھنا نہیں ہے. یہ جو مینڈیٹ ملا ہے یہ اجماع امت ہے, اس معنی کر کے سیاسی اجماع ہے. اسی قدر کرو, بات کرو, نہ کہ یہ کہو کہ سب لوگ گمراہ ہو گئے اور سوشل میڈیا گمراہ کر رہا ہے. اور عجیب معاملہ ہے کہ جو آپ کو غزہ کے اعتبار سے سوشل میڈیا پر ایمان ہے کہ غزہ کی تصویریں دکھاتا ہے, پاکستان کے اعتبار سے آپ کو الرجی ہے کہ سوشل میڈیا جھوٹ بول رہا ہے. اخبار سچ بولتے تھے, ٹیلی ویژن میڈیم آج سچ بول رہا ہے, آدھا سچ آدھا جھوٹ پتہ نہیں کیا. تو سب سے بڑا کام یہ کیا جا رہا ہے کہ آپ کا منہ بند کر دیں. اس لیے آپ کا منہ بند کر دیں کیونکہ آپ سوال اٹھاتے ہیں اور آپ کو کیا ضرورت ہے. وہ بیچارہ احمد فرحات اس نے کیا ایک تقریر کی اور کیا کہا, بیچارے کو غائب کر دیا, 8-10 دن غائب رہا. مطلب اور اقبال بھی نہیں ہوتا. اچھا دنیا جانتی ہے, آپ نہیں کہہ رہے, دنیا جانتی ہے کہ کس نے اٹھایا کیا کیا. یہاں اس اسٹیج پر بہت سارے لوگ ہیں جن کو اٹھایا گیا, جن کو ڈانٹا گیا, جن کے خلاف ظلم ہوا, جن کو مارا پیٹا گیا, مگر اقبال نہیں کرتا کوئی بھی کہ کس نے کیا. پھر وہ کہاں سے برآمد ہوا؟ ایک جھوٹ کے پیچھے بہت سارے جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. وہ برآمد کہاں ہوا؟ آزاد کشمیر. اور آپ نے کہہ دیا یہ ہماری ٹیریٹری نہیں ہے. آپ تصور کریں کہ انٹرنیشنل کمپرومائزز میں, انٹرنیشنل پوزیشننگ میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہماری ٹیریٹری نہیں ہے. وہاں ریجیم چینج آپ نے کر دیا, ایک نہیں 2 کیے. جب عمران خان کے کی حکومت تھی وہاں پر اس کو گرایا گیا, پھر اس کے بعد انتخابات میں گرایا گیا. تو نتیجہ کیا ہوا؟ جب سیاستدان عوام سے رابطہ نہیں رکھے گئے تو وہاں جس انداز سے ریزسٹنس ہوا, خوف کرنا چاہیے نا, سیکھنا چاہیے. کہاں سیکھیں گے بھائی ہم؟